Welcome back to Economics Learning. Today I will discuss effects of industrial development on agriculture development. आज जो है ना हम इफेक्ट जो है ना वो डिस्कस करेंगे जो कि है इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का एग्रीकल्चर डेवलपमेंट पे कि क्या इफेक्ट पड़ रहा है एग्रीकल्चर डेवलपमेंट पे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का। तो इसमें जो है ना सनती तरक्की के ज़राअत की तरक्की पर जो है ना बहुत सारे असरात हैं, पॉजिटिव भी हैं और नेगेटिव भी हैं। इसमें जो है ना फर्स्ट ऑफ ऑल जो है ना डिस्कस करेंगे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स, तकनीकी जो तरक्की है बड़ी सनती तरक्की जो है ना जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट है ना अक्सर तकनीकी इख्तिरात लाती है जो ज़राअत पैदावार को बढ़ा सकती है। सनती मकासद के लिए तैयार की गई जो मशीनरी है, खाद, कीड़े मार अद्वियात वगैरह और पानी के जो निज़ाम हैं बड़े आबपाशी के, उसको ज़राअत में इस्तेमाल के लिए जो है ना ढाल लिया जा सकता है, जिनसे जो है ना कारकर्दगी और पैदावार में इजाफा होता है। इसमें इम्प्रूवमेंट आती है एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट में। तो इससे नेक्स्ट है अपना इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूवमेंट। इसके अंदर जो है ना सनती ढांचे की ज़रूरत होती है, जैसे सड़कें, बंदरगाहें और बिजली के ग्रिड वगैरह इंफ्रास्ट्रक्चर की ये पेशरफ्त ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क को बेहतर बनाकर मार्केट्स तक जो है ना रसाई आसान कर देती है। सामान वगैरह की नकलो हरकत को आसान बनाकर और आबपाशी और प्रोसेसिंग की सहूलियात के लिए ये बिजली वगैरह की मतलब सहूलतें वगैरह देकर जो है ना इससे अहम जो ज़राअत के मज़ीद जो है ना फ़ायदा जो है पहुंचा सकती है। इससे क्या होगा, जितनी जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होगी तो इससे क्या नई मशीनरी आएगी, नई डेवलपमेंट होगी, इससे डिमांड जो एग्रीकल्चरल वगैरह प्रोडक्ट्स की ज़्यादा हो जाएगी। तो इससे क्या है पड़ा, इससे एग्रीकल्चर डेवलपमेंट भी साथ साथ इंक्रीज़ होती रहेगी। नेक्स्ट जो है ना वो है मार्केट एक्सपेंशन। मार्केट की जो तुसी है फैलाव है पड़ा सनतकारी आमतौर पर शहरकारी और बढ़ती हुई जो मुतवस्सित तबके हैं उसकी तरफ ले जाती है, जो ज़रूरी मसनूआत के लिए एक बड़ी मार्केट बनाती है। जैसे जैसे सनती मराकज़ फैलते हैं वो खाने पीने की मसनूआत की डिमांड पैदा करते हैं। दोनों शहरी आबादी के इस्तेमाल के लिए जो है ना और कीमती अशिया जैसे पैक शुदा खाने और मशरूबात वगैरह के प्रोसेसिंग कर रहे होते हैं। नेक्स्ट जो है ना इसका है इनकम जनरेशन। इनकम क्या है, इसमें मज़ीद पैदा हो रही है, जनरेट हो रही है। सनती तरक्की जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट जो है ना दही आबादियों के लिए रोज़गार के मौके और ज़्यादा आमदनी पैदा कर सकती है। मतलब जहाँ पे जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ज़्यादा होगी, लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, रोज़गार मिलेगा, वहाँ पे लोग जो है अपनी आमदनी में इजाफा करेंगे, जिससे क्या है उनकी लाइफ में इम्प्रूवमेंट आएगा। क्योंकि सनती जब सनतें फैलती हैं, सनती जो एग्रीकल्चर जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वो फैलता है और मतनू होता है, तो ये बढ़ती हुई जो आमदनी है काश्तकारों के इनके इनपुट जैसे बीज, मशीनरी और टेक्नोलॉजी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा क़ुव्वत ख़रीद जो है ना पावर ऑफ परचेजिंग फराहम करने के साथ साथ अपने फार्मों में भी सरमायाकारी करने की और जदीद काश्तकारी के लिए जो है ना तरीक़ों को अपनाने की सलाहियत को बेहतर बनाकर ज़राअत को फ़ायदा पहुंचा सकते हैं। नेक्स्ट है पड़ा कंपटीशन फॉर रिसोर्सेज। वसाइल के लिए जो मुसाफकत है पड़े सनती तरक्की जो है ना अक्सर ज़मीन, पानी और दीगर कुदरती वसाइल जो है ना उसके लिए ज़राअत से मुकाबला करती है। जैसे जैसे सनतें फैलती हैं वो ज़रूरी ज़मीन और तजावज़ात जो होते हैं इसके कर सकती हैं, जिसके नतीजे में ज़मीन के इस्तेमाल के तनाज़ात और कलील वसाइल जो कम वसाइल रिसोर्सेज होते हैं जैसे कि आबपाशी के लिए, पानी के लिए मुसाफकत पैदा होती है। ये ज़रूरी तरक्की के लिए जो है चैलेंजेस पैदा कर सकता है, ख़ास तौर पर इन खित्तों में जहाँ ज़मीन पहले से ही मौजूद होती है और शहरकारी जो है उसके दबाव में आ जाती है। मतलब लोग वहाँ पे एक तो ज़मीन कम है एग्रीकल्चर के लिए, फिर वहाँ पे लोगों के जो है ना घर अपने बनाना शुरू कर देते हैं। नेक्स्ट जो है ना वो है इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट। इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट जो है ना माहौलियाती जो असरात होते हैं सनती तरक्की के लिए मनफी माहौलियाती नताइज हो सकते हैं जो ज़राअत को बेहतर मुतासर करते हैं। सनती एक्टिविटीज़ जो होती हैं ना इससे होने वाली आलूदगी जैसे हवा और पानी की आलूदगी फसलों, मवेशियों और
ماحولیاتی نظام کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ مزید اگر اس پہ بات کرتے ہیں تو صنعت کاری جنگلات کی کٹائی اور رہائشی گاہوں کی تباہی میں جو ہے نا حصہ ڈالتا ہے، جس سے زرعی زمین اور حیاتیاتی تنوع مزید جو ہے نا متاثر ہو سکتی ہے۔ نیکسٹ جو ہے نا وہ ہے ڈپینڈنسی آن امپورٹڈ فوڈ، جو خوراک درآمد شدہ جو خوراک پر انحصار کرتے ہیں۔ تیز صنعت کاری غذائی ترجیحات میں تبدیلی اور پروسیس شدہ اور درآمد شدہ جو کھانے کے مصنوعات کی ڈیمانڈ ہے اس میں اضافے کا باعث بن سکتی ہے۔ اگرچہ یہ زرعی جو ہے برآمد کنندگان کے لیے جو ہے نا مارکیٹ کے لیے نئے جو مواقع اپرچونٹی پیدا کر سکتا ہے، لیکن اگر مقامی زراعت درآمدی مصنوعات کے مقابلے نہیں کر سکتی تو اس کے نتیجے میں ملکی خوراک کی جو پیداوار ہے اس میں کمی واقع ہو سکتی ہے۔ درآمد شدہ جو خوراک ہوتی ہے اس پر انحصار لانگ ٹرم میں غذائی تحفظ اور زرعی ترقی کے لیے خطرات کا باعث جو ہے نا بن سکتا ہے۔ اس میں اگر مجموعی طور پر دیکھتے ہیں تو زراعت کی ترقی پر جو ہے نا صنعتی ترقی کے اثرات پیچیدہ اور اس کے پر منحصر ہیں پڑے۔ اگرچہ صنعت کاری زراعت میں تکنیکی ترقی مارکیٹ کی توسیع اور آمدنی پیدا کرنے کے جو مواقع لا سکتی ہے، لیکن یہ وسائل کی مسابقت ماحولیاتی پائیداری اور غذائی تحفظ سے متعلق چیلنجز بھی پیش کرتی ہے، جن کا مناسب پالیسیوں اور مداخلتوں کے ذریعے جو ہے نا احتیاط سے انتظام کیا جانا چاہیے۔ اگر ہم اس کے جو زرعی ترقی کی پر جو ہے نا صنعتی ترقی کا ایفیکٹس ہے پڑے وہ دیکھتے ہیں تو دوہری ماڈلز ہیں پڑے، ڈولیسٹک ماڈلز ہیں اور اسٹیج تھیریز ہیں۔ اس کا خیال ہے کہ صنعت سرمایہ دارانہ زراعت کی ترقی میں اہم کردار ادا کرتی ہے، اور اس کے برعکس مثال کے طور پر گروتھ اسٹیج تھیورسٹ کی تحریروں میں اگر دیکھتے ہیں یہ بات ہے کہ صنعت ایک طرف ٹیکنالوجی میں بریک تھرو کے لیے بنیاد فراہم کرتی ہے، جو کہ زراعت منتقل ہونے کے لیے ایک شرط ہے۔ اگر فیز 1 سے فیز 2 تک دوسری طرف یہ ڈیمانڈ کا بنیادی ذریعہ ہے جو زرعی شعبے میں ترقی کو برقرار رکھنا ہوتا ہے، فیز 2 میں پیداوار ہو سکتی ہے۔ ڈولیسٹک جو اکنامی ہے اس کے ماڈلز میں صنعتی ترقی زرعی کے لیے جو ہے نا تبدیلی کا بنیادی طریقہ جو ہے نا کہا رہا ہے پڑا۔ شعبہ جو ہوتا ہے نا اس کی ترقیاتی ماہرین جو ہوتے ہیں اکنامسٹ واضح طور پر زرعی شعبے کے درمیان تعامل کی نوعیت کو مد نظر رکھتے ہیں، اور صنعت جو ہے نا یہ اور جانسن اور کلبی وغیرہ جو اور ہرشمین کے کاموں میں جو ہے نا جھلکتا ہے، جو کہ یہ اکنامسٹ ہیں پر جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ صنعت ترقی جو ہے صنعتی ترقی زراعت کو فروغ دیتی ہے، اس میں ہم مختلف جو میتھڈز اور طریقہ کار جو ہے نا اپناتے ہیں۔ صنعتی ترقی جو ہوتی ہے نا اس کی وجہ سے لوگوں کی آمدنی جو ہوتی ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے زراعت کی ڈیمانڈ میں جو ہے نا اضافہ ہوتا ہے۔ گڈز چونکہ ان کے سامانوں کا تعلق محنت کش سامان سے ہوتا ہے، کھیتوں میں جو لیبرز ہوتے ہیں اس کی ڈیمانڈ بڑھ جائے گی تاکہ اس سامان کی جو بڑھتی ہوئی ڈیمانڈ ہے نا اس کو پورا کیا جا سکے۔ جب جو کھیت ہے اس میں لیبر کی ڈیمانڈ بڑھے گی تو ان کی اجرت اور آمدنی بھی بڑھ جائے گی۔ ایک بار پھر اگر دیکھتے ہیں تو صنعتی ترقی تبادلے کو فروغ دینے دہی جو دستکاری ہوتی ہے اس کی صنعت کو تحلیل کرتی ہے اور ایک ایسے عمل کو جنم دیتی ہے جس کے ذریعے زرعی جو ہوتی ہے زرعی کو تجارتی بنایا جاتا ہے۔ یہ صنعتی ترقی جو ہوتی ہے نا جو کیپٹل گڈز اور دیگر زرعی پیداوار کو ممکن بناتی ہے۔ زرعی سامان شعبہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ صنعتی ترقی مخلوط اور تجارتی جو ہوتی ہے کھیتی اس کی اجازت دے دیتی ہے۔ نتیجتاً زرعی شعبہ جو ہے نا اس میں ترقی کرے گا جس سے زراعت میں اضافہ ہوگا۔ پیداوار اور آمدنی ایک بار پھر صنعتی ترقی سے مشینری، کھاد اور کیڑے مار ادویات دستیاب ہوتی ہیں جو زراعت میں تبدیلی لا سکتی ہیں۔ یہ جو صنعت کاری ہے نا انڈسٹریل ڈیولپمنٹ جو ہوتی ہے نا جو کنٹری میں شہری کاری جو فروغ دیتی ہے، اس کے نتیجے میں روزگار کے مواقع جو ہوتے ہیں اپرچونٹی بڑھ جاتی ہے۔ صنعتی شہروں میں کام کرنے والے دیہی لوگ اپنے خاندانوں کو پیسے واپس بھیجیں گے جو انہیں زرعی خریداری پر خرچ کرتے ہیں۔ ان پٹ جو ہوتا ہے مویشی اور پولٹری وغیرہ اس طرح معیشت کے دوسرے شعبوں میں بھی ترقی کریں گے۔ انڈسٹری ڈیولپمنٹ بھی معیشت میں بنیادی ڈھانچے کی ترقی کا باعث بنتی ہے۔ نقل و حمل اور مواصلات کے ذرائع تیار کیے گئے ہیں، اس طرح مارکیٹ کی وسعت کو مزید آگے بڑھایا جا سکتا ہے اور دیہی اور شہری علاقوں کو بہتر طریقے سے منسلک کیا جائے گا۔
تو صنعتی ترقی سے ان لوگوں کو بھی فائدہ ہوتا ہے جو ان دیہی علاقوں میں رہتے ہیں، جو شہروں سے مہلک ہوتے ہیں۔ ایک طرف انہیں نوکریاں مل جاتی ہیں، جبکہ دوسری طرف ان کی زمینوں وغیرہ کی جو قیمتیں پرائس وغیرہ ہوتی ہیں اس میں بھی اضافے کے ساتھ ہی انہیں فائدہ ہو رہا ہوتا ہے۔ اور جو یہ صنعتی ترقی ہوتی ہے انڈسٹری ڈیولپمنٹ کی وجہ سے لوگوں کی تکنیکی ایجوکیشن، پیشہ ورانہ اور پیشہ ورانہ ایجوکیشن جو ہوتی ہے، تحقیق و تربیت جیسی جو سہولیات ہیں حاصل کرتے ہیں، اس سے لوگوں کے نقطہ نظر کو وسیع کرنے کا اثر بڑھے گا۔ خاص طور پر دیہی علاقوں کے لوگوں کا ایک بار پھر جو یہ لیبر مارکیٹ کو ترقی دے گا اور لیبر کی زراعت سے باہر منتقلی کرے گا۔ شعبہ جو ہوتا ہے وہ زراعت کو تبدیل کرنے میں جو ہے نا ہیلپ کرے گا۔ تو اس میں صنعتی ترقی کی وجہ سے جو ہے نا بہت ساری اشیاء کی پیداوار ممکن ہو جاتی ہے، خاص طور پر آسائشیں وغیرہ اور پائیدار اشیاء بھی پیدا ہوتی ہیں۔ دیہاتی انہیں خریدنا چاہیں گے اس لیے کہ وہ اپنی آمدنی جو ہے نا بڑھانے کے لیے جو ہے نا سخت محنت کریں گے تاکہ جدید سامان خریدا جا سکے اور اپنی جو لائف ہے اس کو مزید بہتر اور امپروو کیا جا سکے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔